बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप ये देखें, सबसे पहले ये जगह दिखाई दे रही है आपको? एक पुरानी सी छोटे छोटे पत्थरों की इमारत जिसके ऊपर एक छप्पर टाइप पड़ा हुआ है। सामने खजूर के दरख्त नज़र आ रहे होंगे, सही है? आप इसे देख लीजिए पहले। ये छोटे छोटे पत्थर और ये बीच में जो जगह है ना, इस वॉल के पीछे एकदम जो छप्पर पड़ा हुआ है, देख लिया है सब लोगों ने? देख लीजिए पहले, खड़े होके देख लिए सिर्फ देखिए, बातें मत कीजिए, सिर्फ देखिए। उंगली का इशारा न कीजिए बस। कौन सी जगह, कौन सी सामने जो खाली घूमे खामोश रहिए आप लोग, बोलिए मत। पेड़ लगे हुए हैं, बोलिए नहीं है ना, खाली आंखों से समझ लीजिए। बस सुनिए, आप खाली उस जगह को देखिए जो मैं आपको इशारा करके दिखा रहा हूँ। बस इस वीडियो जो आप बना रहे हैं आपके पास महफूज रहे, लेकिन अपने घर पे जा करके लोगों को दिखाइए इसको। ये जगह है सकीफा बनी सादा, तारीख की एक ऐसी जगह कि जहाँ पर इस्लाम के साथ इतना बड़ा मजाक हुआ कि जिसके बाद इस्लाम सिर्फ खौल में नज़र आया, इस्लाम की रूह अलग हट कर के खड़ी हो गई। इसलिए कि हज़रत रसूल खुदा के बाद इधर रसूल खुदा इस दुनिया से रुखसत हुए, उधर लोगों ने एक मीटिंग सजाई सकीफ़ा के अंदर। आपने सुना होगा ना सकीफ़ा में। सकीफ़ा बना है अरबी लफ्ज़ सकफ़ से। सकफ़ कहते हैं छत को, छत को कहते हैं सकफ़ अरबी में। सकीफ़ा छत वाली जगह। मीटिंग के लिए जो जगह बनाई गई, जिसे छप्पर की तरह से ऊपर से तैयार किया गया, पुराना स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है आपको। इन लोगों ने इसे बाकी रखा है चूँकि बहुत अहम जगह है। सकीफ़ा बनाया गया और यहाँ पर खिलाफत की तैयारी की जा रही थी कि खलीफा मुंतखब किया जाए कि कौन खलीफा होगा। यह है सकीफ़ा बनी सादा। एक तरफ तो यह है कि आलम इस्लाम रसूल का गम मना रहा है, अभी रसूल को गुस्ल व कफन भी नहीं दिया गया, और एक तरफ खिलाफत की तैयारी की जा रही है। तो क्या सबसे पहले रसूल का गुस्ल व कफन होना ज़रूरी था, या उम्मत के कुछ लोगों को खलीफा बनाया जाना ज़रूरी था? ये तो एक अलग मसला है कि खिलाफत कैसे मिलती है, और खिलाफत का हक़ सिर्फ उसी को है जिसने खलीफा मुकर्रर करना है, यानी यह हक़ सिर्फ अल्लाह को है। अल्लाह के अलावा किसी को हक़ नहीं है कि वो खलीफा बनाए। लेकिन आप सोचिए, जो इस्लाम के साथ मजाक करता है, उसके साथ तारीख़ कितना बड़ा मजाक करती है। सिर्फ एक जुमला आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ कि यहाँ पर लोग जमा हुए अली की दुश्मनी में। कहीं पर कोई जमा होता है किसी की मोहब्बत में, और यहाँ पर लोग जमा हुए अली की दुश्मनी में। और अली की दुश्मनी में यहाँ पर इकट्ठे होकर के उम्मत की बागडोर हमारे हाथ में आ जाए, इसके लिए कोशिशें होने लगी। इस जगह को कहा जाता है सकीफ़ा बनी सादा। बनी सादा की एक बैठक होती थी जहाँ पर सब लोग इकट्ठे होते थे। लिहाजा कुछ लोगों ने इकट्ठे होकर के कहा, जो सबसे बुज़ुर्ग है उसको हम अपना खलीफा बना लेते हैं। बुज़ुर्ग में एहतियात के तौर पर इस्तेमाल कर रहा हूँ। उस वक्त तो ये हो रहा था कि जिसकी सबसे ज़्यादा उम्र है, या हिंदुस्तानी ज़बान में थोड़ा सा लहजों को बदल करके कहूँ, जो जितना बड़ा उम्र रसीदा है उसको खलीफा बना दिया जाए। लिहाजा एक बूढ़े को चुन लिया गया। ज़ईफ़ी अलग है, बुज़ुर्गी अलग है। लिहाजा एक बूढ़ा आदमी बैठा हुआ था, उसे चुन लिया गया। एक ये सबसे ज़ईफ़ आदमी है, उम्र रसीदा आदमी है, इनका इंतखाब कर लिया जाए। तो जब उनका इंतखाब हुआ, देखिए इन्होंने इस्लाम के साथ अगर मजाक किया तो इस्लाम ने इनके साथ अल्लाह ने कैसा मजाक किया, तारीख़ उसे कभी भूल नहीं सकती। जब इस शख्स के सर पर ताज खिलाफत लोगों ने ज़बरदस्ती रख दिया, नहजुल बलागा में है, मौला कायनात ने फरमाया कि इन लोगों ने मेरे लिबास ज़बरदस्ती पहन लिए। लिबास आते नहीं थे, और लिबास चूँकि इनके कद के बराबर नहीं था तो फटने लगा इस्लाम का लिबास। ये हज़रत अली ने तीसरे खुतबे के अंदर, जिसे खुतबा शकिया कहा जाता है, उसके अंदर इरशाद फरमाया। तो जब ये साहब खलीफा बन के उम्मत के अपने घर पहुँचे, तो बाप ने अपने बेटे से पूछा, बेटा बहुत खुश नज़र आ रहे हो। कहा बाबा मुझे उम्मत ने
آج اپنا خلیفہ تسلیم کر لیا. کہا بیٹا خلیفہ تسلیم کرنے کی وجہ کیا ہے؟ ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی کوالٹی ہوتی ہے, فخر ہونا چاہیے, کوئی فضیلت ہونی چاہیے جس پہ تمہیں خلیفہ منتخب کیا گیا. کہا بابا عمر زیادہ ہونے کی وجہ سے, میں تھوڑا سا لفظ بدل رہا ہوں, گھسی پیٹی زبان, کیونکہ کبھی کبھی کچی زبان بھی استعمال کرنا چاہیے. تو عمر رسیدہ ہونے کی وجہ سے مجھے امت نے مل کر کے امت کا خلیفہ چن لیا. کہا بیٹا ابھی تو تمہارا باپ موجود ہے, اگر عمر رسیدہ ہونے کے سبب کسی کو خلیفہ بنایا جانا چاہیے, جب باپ موجود ہے تو باپ کا ہوتے ہوئے بیٹے کو کیسے خلافت مل سکتی ہے؟ یہ اسلام نے پھر ان کے ساتھ ایک مذاق کیا. یہ ہے خلافت جہاں پر علی کے مقابلے کھڑی ہوئی, سقیفہ بنی سعدہ. لیکن اسی مدینے کے اندر آپ جب نہج البلاغہ کا تیسرا خطبہ پڑھیں گے, جسے خطبہ شقشقیہ کہا جاتا ہے, اس شقشقی کہتے ہیں, شقشقیہ کہ جو جگر کے ٹکڑے ٹکڑے کر کر کے رکھ دے, شق پھاڑ کے رکھ دے, ٹکڑے ٹکڑے کر کر کے رکھ دے. حضرت علی علیہ السلام کی کیفیت کیا تھی؟ مولا فرماتے ہیں کہ 25 سال تک میری کیفیت یہ تھی, وفی العین قضا وفی الحلق شجا, جیسے کسی آنکھ کے اندر کوئی تیر لگ جاتا ہے, کوئی چیز آ کر کے پڑ جاتی ہے, وفی الحلق شجا, اور جیسے گلے کے اندر ہڈی اٹک جاتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا اگر پانی کا ایک قطرہ گلے میں اٹک جائے تو انسان کی جان خطرے میں پڑ جایا کرتی ہے. تو آپ سوچئے 25 سال تک حضرت علی نے کتنی مظلومی کے ساتھ یہاں پر اپنی زندگی کو بسر کیا, اور انتہا یہ ہو گئی حضرت علی زمین کھودتے جاتے ہیں تاکہ پانی نکل آئے. کچھ میں پانی نکلتا تھا اور کچھ کنویں خالی رہ جایا کرتے تھے. تو لوگوں نے دیکھا کہ جب ابوذر کو جلا وطن کر دیا گیا, ابوذر ملنے کے لیے گئے کہ حضرت علی کہاں پر آئے, تو دیکھا کہ حضرت علی ایک کنواں کھود رہے ہیں. ابوذر نے جھانک کر کے سلام کیا, جواب سلام ملا. کہا ابوذر مجھے معلوم ہے کہ تمہیں جلا وطن کر دیا گیا ہے, تمہیں اپنے مولا کی مظلومی تو معلوم ہے نا, تو مظلومی پر صبر کرنا یہ ثواب کے لیے بہت بڑا اجر عطا کرتا ہے, لہٰذا ابوذر تم بھی صبر کرنا. منع کیا تھا کوئی ابوذر کو باہر چھوڑنے نہ جائے. حضرت علی ابوذر کو مدینے سے باہر تک چھوڑنے کے لیے گئے, لیکن حضرت علی کی مصیبت ملاحظہ کیجئے. حضرت علی کی کیفیت یہ ہے, شہر کے اندر مدینہ لوگ کوفے سے شکوہ کرتے ہیں کہ کوفے کے کیسے لوگ تھے, امام حسین کا ساتھ نہیں دیا. کبھی کبھی کسی نے پوچھا کہ رسول اور آل رسول اسی شہر میں رہتی تھی, مدینے کے لوگ کہاں چلے گئے تھے, ان لوگوں نے کیوں ساتھ نہیں دیا؟ ایک جملہ ذہن میں آ رہا ہے لیکن یہاں پہ کہنا مناسب نہیں ہے, آپ لوگ سب ویڈیو بھی بنا رہے ہیں, لیکن کہہ دیتا ہوں اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ آنے والی نسلوں کے لیے فائدہ مند ہو. ہماری جانیں تو وقتی جانیں ہیں, پھر پتہ نہیں رہے یا نہ رہے, لیکن سلسلہ اہل بیت کا صبح قیامت تک رہنا چاہیے. لوگ کہتے ہیں کہ شیعہ تھے, شیعوں نے مارا اور شیعہ رو رہے ہیں. تو بھائی یہ سین والے کہاں مر گئے تھے؟ اگر شین مار رہا تھا تو یہ سین بچانے کے لیے کیوں نہیں آئے امام حسین کو؟ اگر شین مار رہا تھا تو نقطے ہٹا کر کے تین آ کر کے, یہ 3 نقطے ہٹا کر کے آپ حفاظت کر سکتے تھے. تو آپ مدینے کے اوپر اعتراض نہیں کرتے کہ مدینے کے لوگ کہاں چلے گئے تھے. مکہ میں امام حسین رہے, اتنے دن تک کسی نے نہیں کہا کہ مکہ والے کہاں گئے. کوفہ کو بدنام کرنے کی سازش اس لیے رچی گئی کیونکہ کوفہ کیپٹل آف امام علی کہلاتا ہے, اور جب آخری دور آئے گا امام زمانہ کا بھی دارالحکومت وہی کوفہ ہوگا اور وہیں سے مولا حکومت فرمائیں گے. تو اس سقیفہ بنی سعدہ کی ایک تاریخ ہے جس کے ساتھ ساتھ جہاں پر ظلم ہے وہاں پر ایک مظلومیت کی بھی ایک بہت بڑی داستان ہے. بس اس مظلومی کی داستان کو جیسے ایک فقرہ پہلے کہا تھا, یہ کہہ کر کے اپنی بات کو تمام کروں گا. علی جیسا بہادر, علی جیسا شجاع جب اسی مدینے کے اندر ہے, گلے کے اندر رسن بندھی ہوئی ہے اور حضرت علی کو گھر سے کھینچا جا رہا ہے, ایک یہودی آگے بڑھتا ہے, کہتا ہے یا علی اپنا ہاتھ آگے بڑھائیے. مولا علی نے اپنے ہاتھ کو آگے بڑھایا, کہا کیا کرنا چاہتے ہو؟ کہا میں اس ہاتھ پہ ایمان لانا چاہتا ہوں. جو 2 انگلیوں سے خیبر اکھاڑ دے, آج اس کی مظلومی اتنی بڑی ہوئی ہے اللہ کے لیے کہ اس کے گلے میں رسن بندھی ہے. اس کا مطلب آپ اپنے لیے کچھ نہیں کرتے, جو کچھ کرتے ہیں اللہ کے لیے کرتے ہیں. حضرت علی علیہ السلام کے ہاتھ پر وہ ایمان لے کر کے آتا ہے اور مسلمان ہو جاتا ہے. لیکن حضرت علی کی کیفیت یہ ہے کہ جناب فاطمہ حضرت علی سے کہتی ہے, یا علی میں نے سنا ہے کہ لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے. بہت درد بڑا پہلو ہے یہ, کوئی آسان کام نہیں ہے.
کہ اتنی بڑی طاقت حکومت سب کچھ ہونے کے باوجود اتنا بڑا بہادر فاتح وہ جواب دیتا ہے بی بی بات یہ نہیں ہے کہ میں لوگ مجھے سلام نہیں کرتے، میری مظلومی یہ ہے کہ میں سلام کرتا ہوں لوگ آج جواب نہیں دیتے۔ اب ہم سب لوگ مل کر کے چلتے ہیں اس مسجد پر جسے مسجد علی ابن ابی طالب کہا جاتا ہے، وہیں پر انشاءاللہ ہم لوگ نماز مغربین ادا کریں گے۔ آئیے سب لوگ۔